ولا فلقيته ولا بالي يدي ولا فلقيته
وقطعني بالعقل نبيا وقطعني بالرسالة نبيا ما ذكر Yeah.
terus beri dia yang bakal. Tari dengan nafas.
Lui quello non può no. Thank you.
في محكم كتاب المبين وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ومن يبتغ غير الاسلام دينا فلن يقبلوا منه وهو في الآخرة من الخاسرين صلوات ہم دعا کو ہیں کہ محمد والے محمد کے عظیم خالق ہماری عظیم عبادت کو اپنی بارگاہ رب العزت میں قبول و منظور فرمائے. بانیان مجلس نے جس محبت و عقیدت کے ساتھ ترشیہ کا انعقاد کیا ہے میرے اللہ انہیں کو ہم نظر سوائے امام حسین کے. میرے اللہ ہماری مساجد امام بارگاہ آزادی آزاداروں کی جلوسوں کی ماتھیوں کی حفاظت فرما. ملت تشیعوں میں بھائی چارگی محبت اقوت استحکام قربانی پیدا فرما. دشمنان اہل عذاب کو دشمنان اہل بیت کو میرے اللہ نیز کو نابود کر دے, واصل جہنم کر دے, رسوا کر دے, در بدر کر دے, پھر نار کر دے. میرے اللہ جو بیمار ہیں تجھے واسطہ بیمار کربلا کا ان سب کو شفائے کاملہ عطا فرما. جو بے اولاد ہیں بی ام رباب علیہ السلام کے صدقے میں ہونے اور اولاد مدینہ عطا فرما. جو با اولاد ہیں تجھے پنجتن پاک کی عظمت کا واسطہ, ان کی اولاد کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. جو حج و زیارات کے خواہش مند ہیں تجھے شام والی بی بی کا واسطہ انہیں حج و زیارات نصیب فرما. میرے اللہ جو بے جرم قید ہیں تجھے اسکنان کربلا کا واسطہ انہیں رہائی نصیب ہو. میرے اللہ جیے تو محبت آل محمد میں جیے, مرے تو محبت آل محمد میں مرے. بہت بڑی دعا کر رہا ہوں مل کے سب آمین کہیے گا. میرے اللہ جب تک کسی علی ولی اللہ پڑھنے والے کو موت نہ آئے, جب تک اسے روزہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت نہ ہو جائے. میرے اللہ جتنے ہاتھ اٹھے تجھے سب کی عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کا واسطہ, ان میں سے کوئی خالی ہاتھ نہ جائے. ہمیں ہمارے پردے والے وارث کی زیارت نصیب فرما. دعاؤں کی قبولیت کے لیے ضرور سارے صاحبان مل کے بھیج دو. عقل اور عقیدت کے عنوان سے جو سلسلہ گفتگو کا آغاز کیا تھا وہ دوسرے مرحلے میں داخل ہوا چاہتا ہے. سورہ آل عمران کلام مبین کا تیسرا سورہ ہے اور اس کی 85 آیت مبارکہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. خالق کلام اپنے کلام مبین میں ارشاد فرما رہا ہے کہ جو بھی شخص دین اسلام کے علاوہ کوئی دوسرا دین روز محشر ہمارے حضور پیش کرے گا تو ایسا دین ہرگز ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا, بلکہ ایسا شخص خسارہ پانے والوں میں سے ہوگا. اذان محترم, لمحہ فکر یہ ہے کہ دین اسلام میں وہ ایسی کون سی خوبی ہے جس کی بنیاد پر اللہ تمام ادیان کو چھوڑ کر دین اسلام کو پسند فرما رہا ہے. حالانکہ اگر آپ دنیا کے دوسرے ادیان کی ہسٹری دیکھیں, صرف 2-3 منٹ لوں گا پھر آپ کے اذان کو مسلسل, دنیا کے دوسرے ادیان کی ہسٹری دیکھیں تو کوئی بھی مذہب ایسا نہیں ہے کہ جس میں یہ لکھا ہو کہ سچ بولنا بری بات ہے, جھوٹ بولنا اچھی بات ہے, کسی کا حق مار دینا اچھی بات ہے. بہت ساری چیزیں آپ کو اسلام میں اور دوسرے مذاہب میں کامن ملیں گی. غریبوں کی مدد کرنا اچھی بات ہے, مریضوں کی عیادت کرنا اچھی بات ہے, مریضوں سے منہ موڑ لینا بری بات ہے, بڑی چیزیں کامن ملیں گی آپ کو. اور قریب آگے گفتگو کرتا ہوں. اذان محترم, جیسا کہ دین اسلام میں تصور ہے وحی کا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اللہ کا حکم لے کر آتے تھے, ہندو مذہب میں شروتی کا یہ تصور پایا جاتا ہے.
जैसा तसव्वुर हमारे यहाँ रोजे का है, गैर मजाहिब व्रत का तसव्वुर पाया जाता है। जैसा तसव्वुर हमारे यहाँ ज़कात और खैरात का है, गैर मजाहिब में दान और पुण्य का ऐसा तसव्वुर पाया जाता है। जैसा तसव्वुर हमारे यहाँ जुम्मे की फजीलत का है, ईसाइयत में इतवार की फजीलत का है, यहूदी मजहब में हफ्ते की फजीलत का है, वहाँ जो इतवार के दिन की छुट्टी है वो आराम करने के लिए नहीं है, इबादत करने के लिए है। तो क़िबला चीजें तो बहुत सारी कॉमन है दूसरे मजाहिब की भी जो हमारे मजहब में है। अब अगर आप इस मंजिल तक आ गए हैं तो आज की बसात से क़िबला न कह दूं कि क्या हमारा रोजा गैर मुस्लिमों के व्रत की नकल है। थोड़ी सी तवज्जो तो जुमरोगी। क्या हमारी ज़कात गैर मुस्लिमों के दान और पुण्य की नकल है। ये जुमला मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कुछ लोग हमारे बच्चों को ये कहते हुए मिलते हैं कि कलाम आप भी मानते हैं, कलाम उधर भी बनता है। हिमायत के रो मिनबर से कलावा आप भी मानते हैं, कलावा उधर भी मिलता है, कड़ा आप भी पहनते हैं, कड़ा वो भी पहनते हैं, फूल वो भी चढ़ाते हैं, फूल आप भी चढ़ाते हैं, तो क्या रोजा इसलिए छोड़ दिया जाए कि विरत की नकल है? सच बोलना इसलिए तरबियत दिया जाए कि यहूदी मजहब में भी सच बोला जाता है? तो अकल से सोचो। हर साहिब अकल ये जवाब देगा कि कितना मुशाबहत नहीं देखी जाती, अकल से बाहर नहीं है। हमारी हर अकीदत अकल के दायरे के अंदर है, क्योंकि खुदा उस अकीदत को मुंह पे देख के मार देता है। जहां अकल कुछ और कह रही हो, अकीदत कुछ और कह रही हो। हम जो अपनी रसूमात अदा करते हैं अकल के मिजान पे परखी हुई है, और दीन इस्लाम को जो फौकियत मिल रही है वो भी इसी वजह से कि ये अकल का दीन है, अकल के मिजान में परखा हुआ दीन है। कल नहीं था, जो करता है अल्लाह कराता है, जो करता है अल्लाह कराता है। ड्रामा है यजीद बचाने का, ड्रामा है जो करते अल्लाह कराता। फिर ये भी तो मानो, माता मंगनी करते अल्लाह कराता है, ये ताजिया अल्लाह नहीं करवाता है, ये आलम अल्लाह उठवाता है। और अगर इसी अकीदे पे रहोगे तो फिर जुमला कह दो जब हम ज़हरा के दुश्मनों पे लानत करें तो बुरा ना मानो। इस कुरान को अगर पहाड़ पे नाजिल किया जाता तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, जमीन पे नाजिल किया जाए तो जमीन सिमट जाए। पहाड़ चला देता है कुरान, मुर्दे जिंदा कर सकता है कुरान। दावा है ना कुरान का, मुर्दे जिंदा कर सकता है कुरान। कभी किसी मुर्दे को जिंदा होते हुए देखा है? तो जुमले अकल की बुनियाद में यहाँ पे जंगे सिफीन में एक शख्स आया था, हाथ कटा हुआ था। मेरे मौला के पास आया, मौला के सारंगियों में से था, हाथ कट गया था जंग में। बाहर आए हाथ लेकर, दाया हाथ बाएं हाथ में लेकर आया, कयाली मेरा हाथ कट गया, क्या करें? कयाली से जोड़ दें, मजीद जंग करना चाहता हूँ। मौला ने मुस्कुराया, हाथ लिया, यूं करके लगाया, जेरे का कुछ पड़ा, फूका, पहले से ज्यादा सेहतमंद हो गया।
پہلے سے زیادہ صحت مند ہو گیا. اس نے ہاتھ یوں دیکھا پھر یوں دیکھا اور رک گیا, کہنے لگا یالی کیا پڑھا. اب یہ جو جملے ہیں نا یہ تمہارے لیے نہیں ہیں, یالی کیا پڑھا. مولا مسکرائے کہنے لگے بتا تو دے تجھ سے ہوگا نہیں. دعویٰ قرآن کا ہے, دلیل علی کے ہے, بتا تو دے تجھ سے ہوگا نہیں, تیاری نہیں بتائیے. مسکرائے کہنے لگے میں نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم, تو یعنی بس ہی بس کب تیرے لیے بس ہے, تیرے لیے بس ہے. ہم کائنات چلاتے ہیں, ہم مردے زندہ کر دیتے ہیں اس جسم سے. چلا گیا اتفاق کی بات روایت ہے, ایک شانہ علی نے جوڑا جنگ کر رہا تھا کہ دوسرا شانہ قلم ہو گیا, اب لے کر علی کے پاس نہیں آیا, مولا حسن کے پاس آیا. مولا میرا ہاتھ کیا کریں گا, مولا جوڑ دیجیے, معصوم نہیں ہوں, رکھا اور کچھ پڑا پہلے سے زیادہ صحت مند ہو گیا. پلٹا جانے لگا, مولا نے مسکرا کے کہا وہ نہیں پوچھے گا جو بابا سے پوچھا تھا. دعویٰ ہے نا, مردے زندہ کر دیتا ہے قرآن. موسیٰ کے پاس قوم بھاگی ہوئی آئی, سورہ بقرہ, یہ جو سورہ بقرہ گائے والا سورہ ہے, اسی واقعے کی وجہ سے سورہ بقرہ ہے. کہنے لگے موسیٰ قبیلے کا جوان مر گیا, کیا کریں گے اپنے سب, قبائل میں 12 قبیلے, قبائل میں آپس میں ایک دوسرے پہ شک ہو رہا ہے, دشمنیاں بڑھ جائیں گی, خون ریزیاں ہو جائیں گی, اللہ کے نبی ہو قاتل کا نام بتاؤ. چاہتے تو بتا دیتے, اللہ نے علم دیا تھا لیکن موسیٰ نے بتایا نہیں. کہنے لگے ایک گائے لو, گائے کو ذبح کرو, اس کی زبان اس مردے پہ مارو, وہ خود اٹھے گا, قاتل کا نام بھی بتائے گا, بجائے قتل بھی بتائے گا. اب تیل بڑی گندی ہے سورے کا, پھر جی وہ کہنے لگے گائے کیسی ہو, پیلی ہو, نیلی ہو, لال ہو, کالی ہو, آنکھیں کیسی ہو, کعبۃ اللہ ہو, دودھ دینے والی ہو, تو بڑے سوال کرتے ہیں یہودی تھے نا, سوال بہت کرتے ہیں. موسیٰ نے ساری نشانیاں بتا دی. آئے کہنے لگے جی کس قسم کی گائے ہے, اب ڈھونڈتے پھر رہے ہیں, ڈھونڈتے پھر رہے ہیں, گائے نہیں مل رہی, پورے مصر میں گائے تھی نہیں, ایک ہی کے پاس تھی. وہ ماں نے اس رات کو کوئی خواب دیکھا تھا, اس نے اپنے فرما بردار بیٹے سے کہہ دیا تھا کہ بیٹا آج یہ گائیں بکنے کے لیے لے جاؤ, اور آج اتنے درہم کی بیچنا. اچھا یہ درہم و دینار قرآن میں لکھے نہیں, یہ میں ایک مثال قائم کر رہا ہوں کہ اس دور میں 10 دینار کی 10 درہم کی گائیں ہوگی تو ماں کہہ لے گی 100 درہم کی بیچنا. تو بیٹا کہنے لگا 10 گنا زیادہ قیمت, اتنے کی بک جائے گی؟ مسکرا کے کہتے ہیں آج بک جائے گی. سمجھ گئے آپ کی؟ اب یہ جو لوگ تھے ڈھونڈتے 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 گائے, جب کہیں نہیں ملی, امن بھائی تو وہاں پہ پہنچے دیکھا یہی گائے, پورا گائے کو دیکھا کر وہی نقش, وہی ہولیے, وہی رنگ, وہی آنکھیں بالکل ویسی ہے, بالکل ویسی. کہنے لگے یہی بیچنی ہے, کہاں بیچنی کا, کتنے کے کا, 100 درہم کی کا. احمد کبھی گائے بھی 100 درہم کی آتی ہے؟ کام میں تو یہی گائے کے اتنے کی بیچنی ہے. غصے میں آ گئے, واپس آ گئے سردار کے پاس. سردار ایک ہی گائے ہے کپل کا, سردار وہ تو 100 درہم مانگ رہا ہے. سردار نے کہا احمد وہ کتنے ہی درہم مانگ رہا, میرا بیٹا چلا گیا, تو درہم و دینار کے چکر میں پڑا ہوا, جا لے کر آ. اب واپس آئے, ادھر یہ بیٹا گیا ماں کے پاس, اما ہم نے کہا تھا نا نہیں جیتے گی, آئے تھے پیشہ تھا, ہم نے 100 درہم بتائے, وہ واپس چلے گئے. کہنے کے بیٹا اب آئیں تو کہنا 500 درہم کی, تھوڑی سی تکلیف کریں آپ, تھوڑی سی, اب آئیں تو کہنا 500 درہم کی ہے, اس سے کم کی. اب واپس آئے وہ کہنے لگے ہاں بیچو گے؟ اب اما کہہ رہی ہیں اب 100 کی نہیں, اب 500 کی ہے. کیا تمہارا بھی دماغ خراب ہے؟ سلامت رہے. کبھی اتنی مہنگی گائیں؟ اب واپس گئے تو اس مرتبہ سردار نے جملہ تلوار نکال کے گردن پہ رکھ دی,
کہ اللہ یہ خزانے خالی کر دے، اگر اب کے واپس آ گیا نا تو قرضہ اتار دوں گا، میرا بیٹا مر گیا ہے، اب کے واپس آیا گردن اتار دوں، اب سنبھل کے چلے گی، ادھر بیٹا اندر گیا، یما کیا کرے، اب آئیں گے دوبارہ، اور اب بیٹا بچ جائے گی، اما پھر اب یہ کہنا کہ گائے کی کھال اتارے اور اس میں جتنے درہم آ جائے وہ اس کی اجرت ہوگی، اب واپس آئے کہ لگے کتنے کی ہے، اما کہہ رہی ہے اس کی ذبح کرو، کھال اتارو، جتنے درہم اس میں آ جائے وہ اس کی اجرت کا منظور ہے، لے گئے لائے لائے کا کہ اتنے اجرت پر لے کر آئے ہیں کہ اس کی کھال میں جتنے درہم آ جائیں کا ذبح کرو، فوری ذبح کیا، زبان نکالی، ماری، اٹھائی نہیں، زندہ ہی نہیں ہوا، باقی بھی قوم آئی، سردار آیا، موسیٰ کیا کیا، اتنا مہنگی ہم نے چائے خریدی، وہ تو زندہ ہی نہیں ہوا، موسیٰ نے کہا اجرت تھی، قرآن تلاوتوں سے فائدہ نہیں دیتا، تدبر کی دعوت دیتا ہے، جملہ کہہ دوں، اگر حافظوں کی سمجھ میں قرآن آ گیا ہوتا تو علی سے دشمنی کیوں ہوتی، دشمنی کا نتیجہ یہ ہے کہ قرآن سمجھ نہیں آیا ہے، اور قرآن کیوں سمجھ نہیں آیا، اس لیے سمجھ میں قرآن نہیں آیا کیونکہ دامن آل محمد ساتھ نہیں ہے، اجرت ادا نہیں کی ہے، دیکھیے آپ نے گھر تعمیر کرایا، گھر تعمیر کرا کے آپ نے معمار کو اس تعمیر کی اجرت دی، اجرت دے کر آپ نے معمار پر احسان نہیں کیا، اپنے اوپر احسان کیا، اپنے اوپر کیا احسان کیا کہ آپ نے اپنے رہنے کو جائز کر لیا، آپ نے رہنے کو جائز کر لیا، ان سے محبت کر کے نبی پہ احسان نہیں ہے، اپنی نماز کو جائز کر لیتے ہو تمہارا روزہ جائز ہو جاتا ہے، اور جو محبت نہیں کر رہا وہ جائز نماز کو ناجائز کر لیتا ہے، میں کہہ گیا جو اجرت نہیں دے رہا وہ پھر جائز کو ناجائز کر دیتا ہے، ہم نے اجرت دے کر نماز کو اپنے اوپر جائز کر لیا، روزے کو اپنے اوپر جائز کر لیا، نہ عقل میں آنے والی گفتگو ہے، نماز کو پڑھ رہے ہیں، کسی نے یہاں رکھ دیا، کسی نے یہاں، کسی نے یہاں، کسی نے کھول دیے، اچھا 73 کے 73 کے پاس حدیث ایک ہی ملے گی آپ کو، بڑی ذمہ داری کے ساتھ، نماز ویسی پڑھو جیسے مجھے پڑھتا دیکھو، سنو نہیں دیکھو، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ وہ واحد عمل ہے جو رسول دن میں 5 مرتبہ کرتے تھے، اور چھپ کر بھی نہیں کرتے، سب کے سامنے کرتے تھے، تو عقل سے سوچئے نا، وہ عمل جو سب کے سامنے 5 دفعہ ہو رہا ہے 1400 سال سے، جب یہی پتا نہیں چلا کہ وہ کیسے ہوتا تھا، میں کچھ کہہ رہا ہوں عقل کی منزل پر، اچھا کسی سے بھی آپ پوچھ لیجیے، بھائی آپ نے رسول کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھی، کوئی بھی پڑھ رہا ہے،
کا یہ اسی طریقے سے پڑھنا جیسے رسول پڑھتے تھے. کہنے لگے کہ جی میرے امام نے مجھے بتایا ہے. سمجھ جو ہے میرے امام نے مجھے بتایا ہے. تو قبلہ عقل کی منزل پر چڑھ لیجیے. اب اس پہ جھگڑا نہیں کہ عبادت کی صحیح ٹھیک ہے. کیونکہ رسول نے ہمیں بتایا. رسول نے چل لگے میرے دین کی جو اساس ہے, دین کی جو بنیاد ہے وہ محبت ہے آل محمد. میرے اہل بیت سے محبت ہے بنیاد ہے. نیو فاؤنڈیشن مکان بنانے سب سے نیچے بنیاد ہوئی. یہ نیچے ہونے سے اس کا رتبہ نیچے نہیں ہو جاتا. آپ کے لیے ذمہ دار کر رہا ہوں, اس کے نیچے ہونے سے رتبہ نیچے نہیں ہوتا. اگر یہ نیچے نہ ہو جو کچھ اوپر ہے سب نیچے آ جائے. اتنی اہم ہے یہ بنیاد ہے فاؤنڈیشن. اگر یہ محبت کے آگے احمد ہمیں قرآن سے دور کر دے تو پھر خلاف آتا ہے. تقوی سے دور کر دے تو پھر خلاف آتا ہے. لیکن اگر اسی مبتن کو قرآن اجر رسالت کہے, رسول جنت کی بشارت کہے, اور مسلمانوں کے امام شافعی نماز کی قبولیت کی سند کہے, تو پھر ماننا پڑے گا عقل مند ہوتا ہے. اور اتنا عقل مند ہوتا ہے کبھی کبھی دیوانہ بن کے داناؤں کو حیرت میں ڈال دیتا ہے. اتنا عقل مند ہوتا ہے. بغداد کے گیٹ پہ بیٹھا ہوا علی کا ملک دنیا دیوانہ سمجھ رہی ہے. داناؤں کا بھی استاد ہوتا ہے. دیکھ لیا اس نے کچھ لیے کچھ لوگ چھوٹے بھائی کا پجامہ بڑے بھائی کا کرتا کچڑی اٹھائی دی لوٹے باہر نکل رہے ہیں راشن ساتھ. یہ کہاں چل رہا آج کل یہ ماحول ہے. کہاں جا رہے ہو عقل کی منزل ہے. کہاں جا رہے ہو راضی تلاش کرنا. یہ رزق ساتھ لے کر رازق کو تلاش کرو گے. رزق ساتھ لے کر رازق کی تلاش کرنا اس کا مطلب یہ کہ تمہیں شک ہے نہ ملا تو بھوکے مر جائیں گے. رکھو ذرا ان ماتمیوں کے سروں پہ قرآن. ان سے پوچھو پوری پوری رات پورا پورا دن یہ میرے ماتمی جلوسوں میں ہوتے ہیں مجلسوں میں ہوتے ہیں. کوئی گھر سے ٹفن لے کے جاتا ہے کوئی روٹی لے کے جاتا ہے. رسول کی حدیث نہیں سنی کا کون سی کہنا وہی تو کہا ہے علم حاصل کرو چاہے چینی کیوں نہ جانا پڑے. اچھا مزے کی بات یہ کہ یہ بسین کیونکہ چی تو قرآن میں ہے نہیں. اچھا چین اس وقت میں تھا بھی نہیں. چین تو ابھی پاکستان کے بعد ایک سال کے بعد میرا خیال کر رہا تھا. اس وقت تو چین تھا ہی نہیں. اس کا وجود ہی نہیں تو ابھی کا نام ہی نہیں. اور آج کبھی میں نے تو کبھی میرے مشاہدے میں کبھی طالب علم جو ہمارے بزرگ بیٹھے شاید یہ بہتر جانتے ہو مجھ سے. میں نے تو کبھی کسی کے بچے کو علم حاصل کرنے کے لیے چین جاتے ہوئے نہیں دیکھا.
ऑक्सफोर्ड जाते हुए देखा है, लंदन जाते हुए देखा, कनाडा जाते हुए देखा, ऑस्ट्रेलिया जाते हुए देखा, दूसरे ममालिक में चीन को जाते हुए देखा नहीं था। हो गया होगा कहना कि चीन ही क्यों ना जाना पड़ेगा, कहना कि इसका मतलब क्या है, का इसका मतलब ये दूर ही क्यों ना जाना पड़ेगा। हालांकि चीन नजर के अशरफ का नाम है, बगैर कमीन के बाजारों में आपको ये तोहफा दे रहा हूँ मजलिस का, रसूल ने कहा था इल्म हासिल करो नजफ ही क्यों न जाना पड़े, क्योंकि वो शहर इल्म है, ये दरवाजा है। और शरीफ आदमियों का काम है दरवाजे से अंदर आते हैं, शराफत जहां हो वहां पे दरवाजे पे दस्तक दी जाती है, डायरेक्ट कोई नहीं आता, कहां चले कर लगे इल्म हासिल कर। अब बहलोल उनसे पहले बगदाद के दरवाजे पे आकर बैठ गए, मट्टी को खंगालने लगा। अरे जानते तो सब थे बहलोल को, जब बगदाद के दरवाजे पे गुजरे बहलोल को देखा, कब बहलोल क्या हुआ, खैर जरा मदद करना ढूंढने में, सभी इधर उधर देखने लगे, तब क्या खाया है, कहा सूई गिर गई। बहलोल कहां गिरी थी, कहा मदीने के बाजार में, इसलिए अहमद हो, इसलिए दीवाने कह रहे जाते हो, क्या मतलब, सूई मदीने के बाजार में गिरी, खून बगदाद के दरवाजे पे आ रहे हैं, कहने के जाहिल में नहीं जाहिल तुम होगा कैसे, हमारी सेल मदीने में बैठा है जाहिल ले ले चीता रहा है। आप इससे दूरी का नतीजा है, इल्मी गुर्बत का नतीजा है, जाने मौसम मौला आपको सलामत रखे, आपके सुनने के क्या कहने हैं, आपकी समातों को मैं बिल्कुल मेंबर पे हूँ, मैं हर जगह जो होती है ये मजबूरी की तारीफ कर रहा हूँ, यकीन कीजिए। जाने मौसम अक्ल की मंजिल क्या है, ये अच्छा मैंने कल ही बता दिया था कि ये हमसे मैं अपने बच्चों को उन सवालात के जवाब साथ साथ दे रहा हूँ जो बच्चों के जन्मों में डाले जा रहे हैं। और अब तो जमाना बड़ा पूरा शोर हो गया है, अब तो चौकीदार चोरों से मिल गए हैं, से ज्यादा मैं आपको क्या बताऊं, अकीदों की हिफाजत औलाद से ज्यादा कीजिए। मैं आपको इस मिंबर से ये कह रहा हूं कि ये अपनी नस्लों में ट्रांसफर कर जाए, क्योंकि इसी पे जरब आ रही है। वो जो मलाउन कहके निकला है ना इब्लीस, वो कहके निकला है सिराते मुस्तकीम से बहकाऊंगा, उसने कहीं नहीं कहा कि मैं इस इबादत को बहकाऊंगा, इस इबादत को बहकाऊंगा, इस इबादत को बहकाऊंगा, इस इबादत को बहकाऊंगा, सच बोलने नहीं दूंगा, मदद करने नहीं दूंगा, ये करने नहीं दूंगा, कोई भी दूंगा क्या करेगा, सिराते मुस्तकीम से बहकाऊंगा। और मेरी रिवायत में आलम इस्लाम की कंजुल ईमान में रिवायत लिखी है, नौ दफा सहाबी उठा कि या रसूल अल्लाह सिराते मुस्तकीम क्या है, रसूल ने कहा बैठ जाओ, दसवीं दफा खुद रसूल ने पूछा, अब पूछो क्या पूछ रहे थे, क्योंकि मस्जिद में अली आले थे। कंजुल ईमान के जुमले मेरे नहीं, पूरे के पूरे रसूल अली की तरफ मुड़े, अपने दोनों हाथ अबा से बाहर निकाले, कह लगे इन्ना का लिहाजा सिरातल मुस्तकीम, देख लो ये अली है सिरातल मुस्तकीम, अब समझे इब्लीस नहीं जा रहा था, इससे ले जाऊंगा, इसलिए हिफाजत इसकी औलाद से ज्यादा करना, बड़ी अहम चीज है।
عقیدوں کی حفاظت لازمی ہے، اور اگر شک کرنا ہے تو صرف علی کی ذوالفقار پہ مت کرو، موسیٰ کی عصا پہ بھی کرو۔ شک کرنا ہے علی کے ابو تراب ہونے پہ شک مت کرو، آدم کے تراب ہونے پہ بھی شک کرو۔ شک کرنا ہے تو صرف اہل بیت کے سفینۂ نجات پہ شک مت کرو، نور کے سفینۂ نجات پہ بھی شک کرو۔ شک کرنا ہے تو صرف علی کے بولنے پہ شک مت کرو، عیسیٰ کے بولنے پہ بھی شک کرو۔ اور شک کرنا ہے جب لگے اور شک کرنا ہے تو ابو طالب کے ایمان پہ شک مت کرو، قرآن میں بھی شک کرو۔ اچھا مجھے وہ آدمی بتاؤ، کچھ لوگ رک گئے جملے پہ، جو خاموش بیٹھے ان کے لیے جملہ ہے، مجھے وہ آدمی بتاؤ جس نے قرآن سے کلمہ سنا ہو۔ آپ کا یہ کبھی آپ گفتگو عقل پہ کر رہے ہیں، باتیں بدتری کی، قرآن سے کیسے کلمہ سن سکتے ہیں؟ تو نہیں پڑھ سکتا قرآن کلمہ، پہاڑ چلا سکتا ہے قرآن، مردے زندہ کر سکتا ہے قرآن، زمین سے سمیٹ سکتا ہے قرآن، کلمہ کیوں نہیں پڑھ سکتا؟ جب قرآن کے ایمان کے شک نہیں ہو سکتا، کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس لیے یہ نبی کے ہاتھوں سے ملا ہے، یہ نبی کے ہاتھوں سے